हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह नासरी के अजीम जलाली और खूबसूरत नाम में मेरी तरफ से आपको सबको सलाम। आइए हम खुदावंद के कलाम में से अपनी रूहानी तरक्की के लिए, बेदारी के लिए हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। लूका 7वां बाब और उसकी 11वीं आयत से लेकर 17वीं आयत तक। लूका तबीब की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 7वां बाब 11वीं आयत से हम शुरू करेंगे और 17वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। खुदावंद के कलाम में इस तरह से लिखा हुआ है, थोड़ी अरसा के बाद ऐसा हुआ कि वह नाइन नाम एक शहर को गया और उसके शागिर्द और बहुत से लोग उसके हमराह थे। जब वो शहर के फाटक के नज़दीक पहुंचा तो देखो एक मुर्दा को बाहर लिए जाते थे। वो अपनी माँ का इकलौता बेटा था और वो बेवा थी और शहर के बथेरे लोग उसके साथ थे। उसे देखकर खुदावंद को तरस आया और उससे कहा, मत रो। फिर उसने पास आकर जनाजा को छुआ और उठाने वाले खड़े हो गए और उसने कहा, ऐ जवान, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ। वो मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा और उसने उसे उसकी माँ को सौंप दिया और सब पर दहशत छा गई और वो खुदा की तमजीद करके कहने लगे कि एक बड़ा नबी हम में बरपा हुआ है और खुदा ने अपनी उम्मत पर तवज्जो की है। और उसकी निस्बत ये ख़बर सारे यहूदिया और तमाम गिरदो नवा में फैल गई। खुदाम के कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदाम की बरकत हो, आमीन। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। फिल्म मिनिस्ट्रीज़ में आप सबको खुश आमदीद। हमने जो हवाला पढ़ा है वो लूका की अंजील में से लिया गया है। लूका की अंजील जो है वो अंजील अरबा में, अगर हम इसका नंबरिंग करें तो ये 3 नंबर पे आता है और इसके बाद यूहन्ना की अंजील का नंबर है। मेरे अज़ीज़ों, ये लूका तबीब जो कि एक फिजिशियन था, उसने लिखी है ये अंजील और उसी के नाम से मंसूब हुई है। यहाँ पे 11वीं आयत में अगर हम देखें तो वहाँ पे लिखा है थोड़ा अरसा के बाद। ये बेसिकली जो पहली 10 आयात हैं इसी बाब की, 7वें बाब की पहली 10 आयात, उसके बाद इसका जिक्र जो है किया जा रहा है। और पहली 10 आयात में अगर हम पहले थोड़ा सा पीछे जाकर देखें तो वहाँ पे हम देखते हैं कि यीशु मसीह एक सूबेदार के बेटे को शिफा देने का जिक्र हमें यहाँ पे मिलता है कि यीशु मसीह एक सूबेदार के बेटा जो बीमार था कफरनहूम में, और खुदा का कलाम कहता है कि यीशु मसीह से सूबेदार की जो मुलाकात है वो कफरनहूम में हुई कि मेरा बेटा बीमार है, चलकर उसे शिफा दे। और खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि जा, तेरा बेटा जीता है। और इसके बाद लिखा हुआ थोड़ी अरसा के बाद ऐसा हुआ कि यीशु मसीह एक नाइन नाम एक शहर को गए। और नाइन का जो हम देखते हैं ये कफरनहूम से 21 किलोमीटर की दूरी पर हमें मिलता है कि गलील के शहर में ये एक छोटा सा कस्बा नाइन नाम, जहाँ पे कुरान का कलाम फरमाता है कि यीशु मसीह जब नाइन नामी जो कस्बा है उसके दरवाज़ा के, उसके फाटक के पास पहुँचे तो वहाँ पे एक जनाजा को लेकर जा रहे थे। मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पे जो जिक्र हमें मिलता है वो एक बच्चे का है, एक इकलौता बेटा है जो अपनी माँ, जिसके बारे में लिखा हुआ है कि वो एक बेवा थी। और खुदावंद का कलाम फरमाता है कि वो बेवा का बेटा जो है उसको दफन करने के लिए, जो फौत हो चुका, उसको लेकर जा रहे थे। और जिस दरवाजे में से वो बाहर निकल रहे थे उसी दरवाजे में से यीशु मसीह का गुज़र हो रहा था। और खुदा के कलाम में लिखा कि यीशु मसीह ने कहा कि इस जनाजा को, इस मुर्दा को इधर ही रोको। जब जनाजा वहाँ पर रुका तो खुदावंद यीशु मसीह ने उसे कहा कि ए लड़के उठ। और कुरान का कलाम फरमाता है कि वो मुर्दा उठ खड़ा हुआ। अजीज़ों, हम यहाँ पे जिस बात को देखने के लिए यहाँ पे हम
آج قرآن کے کلام کو سیکھنے والے ہیں، وہ ہے کہ بیوہ جو ہے وہ مکمل طور پر اگر ہم دیکھیں تو معاشی طور پر، اسپریچولی طور پر اور مالی طور پر وہ پہلے ہی کافی پریشان ہے، کیونکہ اس کے خاوند کی فوت ہو جانے کے بعد اس کے بعد صرف جو جینے کی وجہ تھی، جو جینے کی امید تھی، وہ صرف اس کا بیٹا تھا۔ لیکن خداوند کا کلام فرماتا ہے کہ اس کا بیٹا فوت ہو گیا اور اس کے پاس اس کے جینے کی امید جو وہ ختم ہو چکی تھی، اور خداوند کا کلام فرماتا ہے کہ خدا نے پھاٹک پر اس کے لیے اس کے جینے کی امید کو واپس کیا۔ خداوند یسوع مسیح ہماری زندگیوں میں وہ چیزیں جو کھو چکی ہیں، ایسی چیزیں جو ہم سے بیلونگ کرتی ہیں لیکن وہ کھو چکی ہے، خداوند ان کو پھر سے بحال کرنے کی، زندہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں پھاٹک کے اوپر، اگر ہم رود کی کتاب میں سے 4 باب دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ پھاٹک پر رود کے لیے ایک بہت جو ہے وہ بہترین کام جو اس کے لیے ہوا۔ رود جو ہے نعومی کی بہو ہے۔ خداوند کا کلام فرماتا ہے کہ جب نعومی ملک مواب میں گئی تو اس نے اپنے دونوں بیٹوں کو اور اپنے ہسبینڈ کو کھو دیا، تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ جب فوت ہو گئے تو عرفہ سے نعومی نے کہا کہ تو اپنے میکے چلی جا، لیکن روت جو تھی وہ یہ کہتی تھی کہ تو جہاں پہ تو جائے گی میں وہاں پہ جاؤں گی، جہاں پہ تو رہے گی میں وہاں پہ ہی رہوں گی، جہاں پہ تو مرے گی میں وہاں پہ ہی مروں گی۔ سو خداوند کے کلام کے مطابق خداوند کا کلام کہتا ہے کہ خدا جو ہے وہ ہماری ہر ایک چیز کی فکر کرتا ہے۔ سو موابی رود کے لیے خدا نے پھاٹک کے اوپر اس کا حق جو ہے اس کو واپس کیا۔ یہاں پہ 4 باب رود کی کتاب میں سے ہے 4 باب، یہاں پہ لکھا ہوا ہے جب بوئز پھاٹک کے پاس جا کر وہاں بیٹھ گیا تو دیکھو جس نزدیک کے قرابتی کا ذکر بوئز نے کیا تھا وہ آ نکلا اور اس نے اس سے کہا کہ ادھر آ اور ذرا یہاں بیٹھ جا، اور وہ ادھر آ کر بیٹھ گیا۔ پھر اس نے شہر کے بزرگوں میں سے 10 آدمیوں کو بلا کر کہا یہاں بیٹھ جاؤ۔ سو وہ بیٹھ گئے۔ تب اس نے اس نزدیکی قرابتی سے کہا نعومی جو مواب کے ملک سے لوٹ آئی ہے زمین کے اس ٹکڑے کو جو ہمارے بھائی علی ملک کا مال تھا بیچتی ہے۔ آگے 6 آیت میں ہم پڑھیں گے، تب اس کے نزدیک کے قرابتی نے کہا میں اپنے لیے اسے چھڑا نہیں سکتا کہ اپنی میراث خراب کر دوں، اس کے چھڑانے کا جو میرا حق ہے اسے تو لے لے، کیونکہ میں اسے چھڑا نہیں سکتا۔ اور خداوند کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ بوئز نے وہ حق جو تھا وہ لے لیا، وہ اس نے رود کو وہ ساری نعمتیں اور برکتیں جس کے لیے اس نے نعومی کے ساتھ رہنے کا عہد کیا، اس نے وہ سارا کچھ جو اس کا حق تھا وہ بوئز کے وسیلہ سے اس کے لیے چھڑایا گیا۔ میرے عزیزو، اسی طرح سے بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں خدا ابھی برکت کیوں نہیں دیتا۔ بہت سارے جس طرح سے بنی اسرائیل کہتے تھے کہ موسیٰ کو کہتے تھے کہ موسیٰ یہ جو راستہ تو نے انتخاب کیا ہے یہ کافی لمبا ہے، جو کہ مصر سے ملک معودہ یعنی کنعان کی سرزمین کو جاتا ہے۔ تو میرے عزیزو، موسیٰ ان کو یہ کہتا تھا کہ یہ وہی راستہ ہے جو خدا نے مجھے بتایا ہے، جو گاڈ ordained پاتھ ہے۔ میرے عزیزو، اسی طرح سے بہت ساری جگہ پہ اگر ہم یہاں پہ بھی اس معجزے میں بھی دیکھیں، اگر خداوند یسوع مسیح تھوڑی دیر کے وقفے سے وہاں پہنچتے یا جنازہ وہاں سے نکل چکا ہوتا تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ معجزہ کبھی بھی وقوع پذیر نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے ہماری زندگیوں میں خدا نے ایک وقت ٹھہرایا ہوا جس میں وہ معجزہ
سر انجام ہو سکتا ہے۔ اس معجزے کو پانے کے لیے ہمیں خدا کے آنے کا انتظار کرنا پڑے گا۔ اس معجزے کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں خدا کی ان برکات کو لینے کے لیے ہمیں خدا کے وقت کا انتظار کرنا پڑے گا، تاکہ ہم اس برکات کو، اس معجزہ کو جو خدا نے ہمارے لیے رکھا ہوا ہے، اس کو ہم لے سکیں۔ ہمیں ہماری زندگیوں میں بھی ہمیں جس طرح سے بیوہ اپنے جینے کی امید کو کھو چکی تھی، اسی طرح ہو سکتا ہے ہماری زندگیوں میں ہم نے اپنے جو بہت قریبی کوئی رشتہ دار ہے اس کو کھو دیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ہم نے ریسنٹلی کوئی جاب کھوئی ہے جس کی وجہ سے ہم بہت زیادہ پریشانی میں ہیں، جس کی وجہ سے ہم بہت زیادہ پریشان ہو رہے ہیں۔ لیکن آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے خدا نے، یسوع مسیح نے اس بیوہ کے لیے اس کے جینے کی امید کو دوبارہ سے لوٹایا، خدا آج بھی میری اور آپ کی زندگیوں میں ان ساری چیزوں کو جو ہماری ہیں ان کو دوبارہ سے ریسٹور کر سکتا ہے۔ خدا آج بھی مجھے اور آپ کو بحال کر سکتا ہے۔ خدا آج مجھے اور آپ کو پھر سے زندگی کی طرف لے کر آ سکتا ہے۔ خدا مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، آمین۔